نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى فصل لربك وانحر. ناظرین کرام، قربانی کی آمد آمد ہے، اور یہ وہ عبادت ہے جو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے، اور قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے ہمیں جہاں عید کے دن عید کی نماز پڑھنے کا حکم فرمایا ہے، اسی طرح قربانی کرنے کا بھی حکم فرمایا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، من وجد ساعة ولم يزح فلا يقربن مصلانا، کہ جس آدمی میں قدرت و استطاعت ہو اور اس کے باوجود وہ قربانی نہ کرے تو وہ ہمارے عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے. اس بنا پر حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا مسلک ہے کہ قربانی واجب ہے. قربانی کس پر واجب ہے، اور قربانی میں کیسا جانور قربان کرنا ضروری ہے، اور قربانی کے ذبح اور اس کے گوشت کے حوالے سے کیا احکامات ہیں، یہ اس وقت کی گفتگو کا موضوع ہے. جہاں تک قربانی کے حکم اور شرائط کی بات ہے تو قربانی واجب ہے، اور قربانی کی حقیقت چونکہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی اس عظیم قربانی کی ایک یادگار کی ہے جو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے سیدنا اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر چوری پیر کر پیش کی تھی، اس لیے یہ عبادت صرف جانور کو اللہ کی رضا کے لیے قربان کرنے سے ہی ادا ہو سکتی ہے. محض رقم صدقہ کر دینے سے یا غریب کی مدد کر دینے سے قربانی ادا نہیں ہو سکتی. دوسرے، قربانی کی ادائیگی کی کے صحیح ہونے کے لیے دوسری لازمی شرط یہ ہے کہ نیت اللہ کی رضا جوئی کی ہو، گوشت کی یا ریاکاری کی نیت نہ ہو. جیسے آج کل بہت سارے لوگ وہ لاکھوں کا جانور اس لیے قربان کرتے ہیں کہ لوگوں میں ان کی شہرت ہو جائے، تو ایسی قربانی نہیں ہوتی. اسی طرح فقہائے کرام نے مسئلہ ذکر کیا ہے کہ اگر جانور میں شریک ہونے والے افراد میں سے کسی بھی فرد کی نیت وہ صرف گوشت کی ہوگی تو قربانی ادا نہیں ہوگی. تو اس لیے قربانی سے نیت اللہ کی رضا جوئی کی ہونی چاہیے. قربانی کس پر واجب ہے؟ قربانی مقیم مالدار مسلمان پر واجب ہے. مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص قربانی کے دنوں میں مسافر ہے تو اس پر قربانی واجب نہیں ہے. اسی طرح غریب پر قربانی واجب نہیں ہے، مالدار پر قربانی واجب ہے. لیکن مالدار سے کون مراد ہے؟ تو مالدار سے مراد وہ شخص ہے جو قربانی کے دنوں میں 52.5 تولہ چاندی کی مالیت کا مالک ہو، جو آج کل کی قیمت کے لحاظ سے تقریباً 40,000 کے لگ بھگ رقم بنتی ہے. یہ مالیت کسی کے پاس سونا چاندی کی شکل میں ہو، نقدی کی شکل میں ہو، یا ایسے سامان کی شکل میں ہو جو ضرورت سے زائد ہو، تو اس پر قربانی واجب ہے. مرد ہو یا عورت، تو قربانی خواتین پر بھی واجب ہے. جن خواتین کے پاس سونا چاندی کی شکل میں یا نقدی کی صورت میں 52.5 تولہ چاندی کی مالیت ہوتی ہے، ان پر قربانی خود کرنا واجب ہے. ان کی طرف سے ان کے شوہروں پر قربانی واجب نہیں ہے. البتہ اگر کوئی شوہر بیوی کی طرف سے قربانی کر دے تو یہ اس کا ایک احسان ہے. اس کے علاوہ کسی اور مسلمان کی طرف سے بھی قربانی کی جا سکتی ہے. جیسے مرد میت کی طرف سے بہت سارے لوگ قربانی کرتے ہیں تو وہ جائز ہے. البتہ کسی اور کی طرف سے اس کی واجب قربانی اسی صورت میں ادا ہوگی جبکہ پہلے سے اس نے خود حکم کیا ہو یا قربانی کرنے والے نے اس کی اجازت حاصل کر لی ہو. تو یہ تو قربانی کس پر واجب ہے اس حوالے سے تھوڑی سی تفصیل تھی. قربانی میں کس قسم کا جانور ذبح کرنا قربان کرنا ضروری ہے، تو اس کی تھوڑی سی تفصیل یہ ہے کہ قربانی بکری کی بھی ہو سکتی ہے، گائے اور اونٹ کی بھی ہو سکتی ہے. البتہ بکری ایک آدمی کی طرف سے ہو سکتی ہے، اور گائے اور اونٹ میں 7 تک افراد کی شرکت ہو سکتی ہے. البتہ 7 سے کم جتنے بھی افراد شریک ہو جائیں، 2 ہوں 3 ہوں 4 ہوں، تو یہ ساری صورتیں جائز ہیں. قربانی کے جانور میں 2 باتیں ضروری ہیں، ایک یہ کہ وہ اس کی عمر پوری ہو، اور دوسرے یہ کہ وہ عیب سے پاک ہو. عمر کے حوالے سے یہ تفصیل ہے کہ بکری 1 سال کی ہو، گائے 2 سال کا ہو، 2 سال کی ہو، اور اونٹ وہ 5 سال کا ہو. تو اگر کوئی جانور اپنی عمر سے کم ہوگا تو اس کی قربانی جائز نہیں ہوگی. البتہ بیڑ کے بارے میں یہ استثناء ہے کہ 6 ماہ کا بیڑ کا بچہ بھی اگر ایسا ہو کہ اس کو 1 سال کے جانوروں میں کھڑا کر دیا جائے تو وہ ان کے برابر معلوم ہو، تو اس کی قربانی بھی ہو سکتی ہے. تو اصل شرط وہ عمر کی ہے. البتہ اگر دانت ہوں
تو یہ محض ایک علامت ہے، یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ دوسری شرط جانور کے حوالے سے یہ ہے کہ وہ عیب سے پاک ہو، یعنی کوئی ایسا جانور نہ ہو کہ جس کا کوئی ایک عضو مکمل طور پر یا آدھے سے زیادہ نہ ہو، کانا، لنگڑا، یا ایسا جانور جس کے سینگ وہ دماغ تک ٹوٹے ہوئے ہوں، دماغ سے نکلے ہوئے ہوں، تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے۔ اسی طرح ایسا لاغر جانور کہ جس کی ہڈیوں میں غودہ بالکل نہ ہو، یا وہ اتنا کمزور ہو کہ وہ خود چل کر قربان گاہ تک نہ آ سکتا ہو، تو اس کی قربانی بھی جائز نہیں ہے۔ اسی طرح وہ جانور جو گندگی کھاتا ہو، جس کو جلالہ کہتے ہیں، اس کی قربانی بھی جائز نہیں ہے۔ البتہ یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر کسی جانور کی پیدائشی طور پر کوئی سینگ نہیں ہے، یا ایک تھن نہیں ہے، یا پیدائشی طور پر اس میں کوئی ایسا نقص ہے، تو اس کی قربانی جائز ہے۔ اسی طرح اگر جانور ذبح کرتے وقت وہ گر جائے اور اس کی وجہ سے اس میں کوئی ایسا عیب پیدا ہو جائے، تو یہ بھی قربانی کی صحت سے معنی نہیں ہے۔ قربانی کے ذبح کے احکام کی تفصیل یہ ہے کہ جانور کو ذبح کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نام لے کر جانور کی چار رگیں کاٹی جائیں، یعنی خوراک کی نالی، سانس کی نالی اور دو خون کی رگیں، اور اس طرح سے کاٹی جائیں کہ جانور کا سر بالکل الگ نہ ہو، اور جانور کا حرام مغز، نخاع جو حرام مغز کہلاتا ہے، اس کو نہ کاٹا جائے، اس کو کاٹنا مکروہ ہے۔ اللہ کا نام لینا ضروری ہے، لہٰذا اگر ایک آدمی ذبح کا عمل سارا انجام دے تو وہ اللہ کا نام لے، اور اگر ایک سے زیادہ دو افراد اس عمل میں شریک ہوں تو ان دونوں کے لیے اللہ کا نام لینا ضروری ہے، تو اس مسئلے کا خیال رکھنا چاہیے۔ عام طور پہ ایسا ہوتا ہے کہ شروع میں ذبح جو آدمی شروع کرتا ہے وہ تو اللہ کا نام لے لیتا ہے، لیکن بعد میں اس سے چوری لینے والا دوسرا فرد وہ اللہ کا نام نہیں لیتا۔ ہاں اللہ، البتہ اگر رگیں کٹ جائیں اس کے بعد کوئی آدمی مزید چھری پہرے تو اس کے دوران اللہ کا نام لینا ضروری نہیں ہے۔ دوسری چیز جو ذبح سے متعلق ہے وہ یہ ہے کہ ذبح کے ایام ہمارے نزدیک قربانی کے دن وہ 10 ذی الحجہ، 11 ذی الحجہ اور 12 ذی الحجہ، یہ تین ایام ہیں۔ ان تین ایام کے علاوہ قربانی نہیں ہو سکتی ہے۔ تو اگر کوئی شخص کسی وجہ سے ان تین دنوں میں قربانی نہیں کر سکا جبکہ اس پر قربانی واجب تھی، تو بعد میں اسے اس جانور کی قیمت صدقہ کرنا ضروری ہوگی، بعد میں ذبح کر کے یہ عبادت ادا کرنا ممکن نہیں رہے گا۔ اور قربانی کا وقت، ذبح کا وقت وہ عید کی نماز کے بعد ہے، لہذا عید کی نماز سے پہلے شہروں میں قربانی کرنا جائز نہیں ہے۔ البتہ دیہاتوں میں جہاں عید کی نماز نہیں ہوتی وہاں فجر کی نماز کے بعد قربانی صحیح ہو جائے گی، اگرچہ بہتر وہاں بھی یہ ہے کہ سورج طلوع ہونے کے بعد قربانی کی جائے۔ قربانی کے گوشت سے متعلق یہ مسائل ہیں کہ قربانی کا سارا گوشت حلال ہے، سوائے ان سات اعضاء کے جو حلال جانور کے مکروہ ہے، تحریمی اور ناجائز ہوتے ہیں، اور قربانی کا گوشت کھانا نہ صرف حلال بلکہ فضیلت والا ہے، اس لیے کہ یہ اللہ کی میزبانی کا گوشت ہے، اس لیے انسان کو چاہیے کہ اس کا گوشت خود بھی استعمال کرے۔ البتہ مستحب طریقہ قربانی کے گوشت کا یہ ہے کہ اس کے تین حصے کیے جائیں، ایک حصہ خود کھایا جائے، ایک حصہ عزیز و اقارب کو دیا جائے، اور ایک حصہ غریب مسکینوں کو دیا جائے۔ قربانی کے گوشت کی تقسیم کے حوالے سے ایک ضروری مسئلہ یہ بھی ہے کہ قربانی کے گوشت میں اگر ایک سے زائد افراد شریک ہوں تو اس کو وزن کے حساب سے برابر برابر تقسیم کیا جائے، اس لیے کہ قربانی سودی اموال میں سے ہے، اور ایک ہی جنس کے سودی اموال میں جب آپس میں تقسیم ہو تو یہ تقسیم بھی تبادلے کے حکم میں ہوتی ہے، اور تبادلے میں برابری کرنا ضروری ہوتا ہے۔ اگر اس میں برابری نہ کی جائے تو یہ سود کہلاتا ہے، اور سود شرعاً جائز نہیں ہے، چاہے اس کو رضامندی سے کیا جائے یا بغیر رضامندی کے کیا جائے۔ تو اس لیے جو بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم رضامند ہیں، ایک دوسرے کو ہم معافی تلافی کر دیتے ہیں، تو ایسی اس وجہ سے ہمیں برابری ضروری نہیں ہونی چاہیے، تو ان کا یہ کہنا درست نہیں ہے۔ البتہ اس کا حیلہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر کہیں پر بہت مشکل پیش آ رہی ہو تو یہ حیلہ کیا جا سکتا ہے کہ تمام حصوں میں پائے یا کلیجی کو شامل کر دیا جائے، تو ایسی صورت میں چونکہ گوشت اور کلیجی اور پائےوں کی جنس الگ الگ ہے، تو ایسی صورت میں وہ برابری اگر نہیں بھی ہوگی تو تقسیم صحیح ہو جائے گی۔ تو یہ چند قربانی کے مسائل تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان احکام و مسائل پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔